گیم ڈے گیم فیس پاکستان ورسز سری لنکا ایشیا کپ کا فائنل. سری لنکا چھٹی مرتبہ یہ ایشیا کپ جیتنے کی طرف گامزن ہے اور پاکستان تیسری دفعہ. سو لیٹس سی آج کیا ہوتا ہے. معین خان نے 2000 میں جیتا تھا, مصباح الحق نے 2012 میں جیتا تھا 12 سال کے بعد, اور اب 10 سال کے بعد بابر اعظم کے پاس یہ موقع ہے کہ پاکستان کے لیے ایشیا کے کرکٹ کا تاج جو ہے وہ جیتے, ایشیا کپ جیتے. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. یہاں امریکہ میں بہت سی جگہوں پر اسکریننگ ہو رہی ہے, بڑی اسکرینز بھی لگی ہوئی ہیں کچھ ہوٹلز اور ریسٹورینٹس کے اندر جو ہے اسپیشل ناشتے کے ساتھ, کیونکہ صبح 10 بجے میچ شروع ہوتا ہے تو ناشتے کے ساتھ میچ دکھانے کا انتظام ہے. تو چل کے ذرا حلوہ پوری کھاتے ہیں اور میچ دیکھتے ہیں. کیا تاثرات ہیں, کیوں ہارے ہیں؟ اور بس دے ٹرائیڈ گڈ, بس وہ شروع میں ذرا سا تھوڑا سا انہوں نے ذرا وکٹ کو ہولڈ کر کے رکھا ہے, کوئی یو نو دے ڈنٹ ٹرائی دیئر بیسٹ. ورلڈ کپ کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ ورلڈ کپ کے لیے بھی بس ذرا تھوڑا سا مینج بیٹر کرنا ہوگا, اسٹڈی زیادہ ہارڈ کرنی ہوگی, دیکھنا ہوگا کہاں پہ کیسے بہتر کر سکتے ہیں, یو نو وکٹ کو کیسے پلے کر سکتے ہیں. ٹرننگ پوائنٹ کیا تھا آپ کے خیال سے آج کے میچ کا جہاں سے ہارے ہیں؟ آئی تھنک انہوں نے پہلے شروع میں کافی ہولڈ کیا اس کو, کافی دے ڈنٹ پلے گڈ ان دی بگننگ, یو نو دیٹس ویئر دے ڈیڈ. یا واٹ ور یو ہوپنگ فار؟ Win. Hoping for a win. Hoping for a great win. All right, so these are all three of your kids? I'll say my word, yes. All right, okay, looking cool. All right, you want to say something to Pakistan team? Pakistan, Zindabad, inshallah, next time, don't worry.